آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا نے کہا ہے کہ نوجوان خود کو سائنس آئی ٹی ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ اور اپنے آپ کو بین الاقوامی سطح پر مقابلے کے لیے تیار کریں۔ سپہ سالار اسکولوں کے طلباء و طالبات سے گفتگو کر رہے تھے۔ فیصل رضا خان کی رپورٹ دیکھیے۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا سے تعلیم کے ساتھ کرکٹ، فٹ بال، چیس سمیت کھیلوں میں غیر معمولی کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے پبلک سکولوں کے طلباء و طالبات کے وفد کی ملاقات۔ آئی ایس پی آر کے مطابق سپہ سالار جنرل قمر جاوید باجوا نے طلباء سے گفتگو میں کہا کہ پاکستان کو انتہائی قابل اور لائق نوجوان ملے ہیں۔ پاکستان کے نوجوان ہی ملک کا حقیقی دفاع ہیں۔ نوجوان خود کو سائنس اور انفارمیشن ٹیکنالوجی سے ہم آہنگ اور اپنے آپ کو بین الاقوامی سطح پر مقابلے کے لیے تیار کریں۔ پاک افواج کے شعبہ تعلقات عامہ کے مطابق آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا نے خیر سگالی کے طور پر ننی طالبہ کے ساتھ شطرنج کی بازی بھی لگائی۔ فیصل رضا خان، 92 نیوز، اسلام آباد۔